میرے خانہ بدوش خیال بھٹکتے تھے مصروں میں، میرے خانہ بدوش خیال بھٹکتے تھے مصروں میں، اب میں غزلوں میں ملتا ہوں، ربائی میں رہتا ہوں۔ دیکھ لے زندہ ہیں اردو کو سجانے والے۔ دہائی کے ہندسوں سے دور اکائی میں رہتا ہوں، دہائی کے ہندسوں سے دور اکائی میں رہتا ہوں، میں خد و خال سے زیادہ پرچھائی میں رہتا ہوں۔ دہائی کے ہندسوں سے دور اکائی میں رہتا ہوں، میں خد و خال سے زیادہ پرچھائی میں رہتا ہوں، شعور خرچ کر بیٹھتا ہوں سب یاران محفل میں، شعور خرچ کر بیٹھتا ہوں سب یاران محفل میں، اب ہوش کی بچت کے خاطر تنہائی میں رہتا ہوں، اب ہوش کی بچت کے خاطر تنہائی میں رہتا ہوں۔ میرے خانہ بدوش خیال بھٹکتے تھے مصروں میں، میرے خانہ بدوش خیال بھٹکتے تھے مصروں میں، اب میں غزلوں میں ملتا ہوں، ربائی میں رہتا ہوں۔ میرے خانہ بدوش خیال بھٹکتے تھے مصروں میں، اب میں غزلوں میں ملتا ہوں، ربائی میں رہتا ہوں۔ آپ کی سیاست سے مجھ شاعر کو کیا لینا، آپ کی سیاست سے مجھ شاعر کو کیا لینا، میں اجلے پنوں میں بستا ہوں، روشنائی میں رہتا ہوں، میں اجلے پنوں میں بستا ہوں، روشنائی میں رہتا ہوں۔ میں کارندہ حسن معاشرت ہوں، میں کارندہ حسن معاشرت ہوں، میں لگائی میں نہیں رہتا، بجھائی میں رہتا ہوں، میں لگائی میں نہیں رہتا، بجھائی میں رہتا ہوں۔ ساتھ ساتھ پھرے تھے دونوں عشق کے محلوں میں، ساتھ ساتھ پھرے تھے دونوں عشق کے محلوں میں، وہ قصر پارسائی میں رہتی ہے، میں کوچے رسوائی میں رہتا ہوں۔ شکریہ شکریہ۔ ساتھ ساتھ پھرے تھے دونوں عشق کے محلوں میں، وہ قصر پارسائی میں رہتی ہے، میں کوچے رسوائی میں رہتا ہوں۔ I request you to subscribe our channel Ghazal Live so that you can be notified every time when we upload any videos, so stay tuned.